السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن پاکستان کے 20ویں یوم تاسیس پر تمام قائدین، ذمہ داران اور کارکنان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مسلم اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن پاکستان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب کرے اور تمام قائدین، ذمہ داران، کارکنان اور معاونین کی غیب سے مدد فرمائے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مقصد کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔ ایم ایس او پائندہ باد۔